Assalamu alaikum. Taxrat, Lenovo and Bin Ahsan Builders and Developers presents All Out जीतेगा पाकिस्तान. Metro One News की स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर HBL PSL सीजन 8. नसीम राजपूत आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहता है. आज का दिन कराची में कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा. अगर हम पिछले चंद दिन उठा के देखें कि जिस तरीके के लोग खुश दिखाई दे रहे हैं, नेशनल स्टेडियम कराची सजा हुआ है, पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 8 का मेला, दुनिया भर के खिलाड़ी हमारे शहर में मौजूद हैं, हमारे तमाम टॉप क्रिकेटर्स एक्शन में दिखाई दे रहे हैं. वहीं कुछ अच्छी खबरें नहीं थी. उनमें एक सबसे बड़ी खबर जो मुझे महसूस हुई वो वन एंड ओनली द ग्रेट लिविंग लेजेंड जावेद मियांदाद साहब की अचानक तस्वीर सामने आई कि वो हॉस्पिटल एडमिट हो गए. और उसके बाद जावेद मियांदाद साहब मुख्तलिफ लोग रब्ता करते रहे. हुआ ये था कि आज जब वो नमाज पढ़ने के लिए गए थे जुमे की, तो वहाँ से निकले तो उन्हें कोई चक्कर आए थे, वो वहीं बैठ गए थे और पसीने उनको खासे आए थे, जिसकी वजह से घर वालों ने कहा कि इनको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं. तो उनका ब्लड प्रेशर खासा लो था और उसके बाद उन्हें कुछ ड्रिप्स लगाई गई. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिविंग लेजेंड घर आ गए. अभी हम आपको सुनवाएंगे भी जो उन्होंने पैगाम दिया कौम को कि सारी कौम परेशान हो गई थी. ये वाकई हमारे लिए बड़ी सदमे वाली खबर थी. इसी तरीके से कुछ सदमे हमारे स्पोर्ट्स से वाबस्ता शख्सियात को लगे. उनमें जो है अमीर अकरम साहब की बड़ी खिदमत है. कराची क्रिकेट के लिए उनकी अहलिया रज़ाए इलाही से इंतकाल कर गई. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन. इसी तरीके से हमारे बहरदिल अजीज़ दोस्त हमारे सीनियर सहाफ़ी थे रफ़ीक अंसारी, वो भी खालिक हकीकी से जा मिले. उनके साथ पाकिस्तान के इंटरनेशनल क्रिकेटर महमूद हामिद के वालिद का इंतकाल हो गया. हम सब इन तमाम लोगों के लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए. उसी के साथ साथ मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप नीचे टिकट्स देख रहे होंगे. कराची पुलिस चीफ के ऑफिस पर हमला हुआ और आपको याद होगा कि जब श्रीलंकन टीम पे लाहौर में अटैक हुआ था तो उसके बाद पाकिस्तान से इंटरनेशनल स्पोर्ट्स काफ़ी अरसे के लिए रूट गई थी, चली गई थी. ऐसी कोई चीज़ नहीं थी. और ये जो भी वाक़या हुआ उसके बाद फिर हमारे सिक्योरिटी हुक्काम की अनथक मेहनत, हमारे क्रिकेट हुक्काम की, हमारे सिविल हुक्काम की, और हम अपनी स्पोर्ट्स को वापस ले आए और इसको कोई ख़तरा नहीं है. हमारी क्रिकेट, हमारा स्पोर्ट्स पूरी तरीके से सेफ़ है क्योंकि हमारे मुल्क में जब कोई इंटरनेशनल टीम आती है तो हम उसको प्रेसिडेंशियल सिक्योरिटी देते हैं. जो सदर मुमलिकत को सिक्योरिटी दी जाती है उसी सिक्योरिटी में रखा जाता है. और इस तरीके के जो वाक़यात अभी हम देख भी रहे हैं, अभी चल भी रहा है और हमें संभाल लिया है काफ़ी हद तक. तो हमारे सिक्योरिटी हुकाम ने जाने के बाद कोई मसला ही नहीं है. और मैं आपको एक ज़बरदस्त चीज़ बताऊँ, 5:30 बजे कोयटा ग्लैडिएटर्स, लाहौर कलंदर्स और कराची किंग्स के कुछ क्रिकेटर्स ट्रेनिंग के लिए गए नेशनल स्टेडियम कराची, और वो 8:30 बजे हम मज़े से अपने होटल में पहुँच गए क्योंकि सिक्योरिटी हुकाम पे पूरा भरोसा है. ये तो एक ऐसे वक्त में बुज़दिलाना किस्म की कार्रवाई कर बैठते हैं कुछ अनासिर के, जिसकी वजह से अब जुमे की नमाज थी, सब वहाँ पर भी बिजी थे बहुत सारी जगहों पे. ठीक है, ये जो भी हुआ उसको हैंडल कर लिया गया है. एटलीस्ट ये सवाल कितने लोगों ने मुझसे पूछा कि PSL को क्या होगा. फिर मैंने हुकाम से भी पूछा, जी PSL को क्या होगा, लोग जानना चाहते हैं. उन्होंने कहा कुछ नहीं हो रहा, और ये मैं पहले से जानता था कि कुछ नहीं होगा. इंशाअल्लाह हमारी पाकिस्तान सुपर लीग सीज़न 8 मुकम्मल होगी और इंशाअल्लाह इन अनासिर से हमारे सिक्योरिटी हुकाम बहुत अच्छे अंदाज से निमटते भी रहेंगे. इसमें कोई दो राय दिखाई नहीं देती हैं. आते हैं जी क्रिकेट के ऊपर. ये वाक़या हो गया, इस पर थोड़ी सी बात भी कर लेंगे, रोशनी भी डाल लेंगे. आज जो मैच खेला गया मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में, वहाँ मुल्तान सुल्तान ही दिखाई दे रहे हैं. उन्होंने आज बाबर आजम की पेशावर ज़ल्मी को 56 रन के बड़े मार्जिन से शिकस्त दी. पहले बैटिंग की, 210 रन स्कोर किया. ज़बरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस दिखाई दी. रिजवान की एक मरतबा फिर 157 के स्ट्राइक रेट से 66 रन, जो हम स्ट्राइक रेट की बात करते हैं. वेल डन रिजवान. रेली रोजो, वो तो खैर है ही डेंजरस बैट्समैन, 76 ऑन 36 बॉल विद 208 प्लस स्ट्राइक रेट. वही एक ऐसी बैटिंग थी कि उसके बाद वो 210 रन तक चले गए थे. हारिस का रनआउट भी बड़ा क्रूशल था पेशावर ज़ल्मी के लिए क्योंकि वो जिस तरीके की पहले बाबर आउट हो गए थे तो संभाल लिया था काफ़ी हद तक दोनों बैट्समैनों ने, साइम अयूब ने भी और उनके साथ हमारे हारिस ने. लेकिन हारिस का रनआउट होना वो एक थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट भी साबित हुआ और फिर 56 रन से मैच हार गए. ये हमारे मुकाबले बहुत ही ज़बरदस्त चल रहे हैं. अगर इंडिया पैसा लाता है ना तो हम खेल लाते हैं और खेल के दम से ही पैसा है. ये आने वाले वक्त में सबको समझ जाना चाहिए. ये बात पता होनी चाहिए कि पाकिस्तान में जो प्रोडक्ट तैयार हुई है PSL की सूरत में, वो इतनी कॉम्पिटिटिव क्रिकेट दे रही है कि सारी दुनिया
اس کو پسند کر رہی ہے, اس کو انجوائے کر رہی ہے. شاید ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو اس چیز کی تکلیف بھی ہو, کیونکہ ماضی میں بھی جو ہے وہ جب سری لنکن ٹیم پہ اٹیک ہوا تھا یہ تمام کی تمام چیزیں دیکھی تھیں, اور انشاءاللہ ان تمام باتوں کو سنبھال لیا جائے گا. بات کریں گے, کئی سارے ایشوز ہمارے ساتھ آج دکھائی دے رہے ہیں. شعیب حبیب صاحب کوئی اور نہیں, ہمارے زبردست قسم کے انالسٹ بھی ہیں, بڑا تجربہ ہے شعیب بھائی کا کرکٹ میں. میں کیونکہ آج مختصر ٹائم میں تو ذرا میں تعارف کراتا ہوا چلوں گا. ان کے ساتھ ہماری مزمل اطہر بھائی بزنس یونٹ ہیڈ ہیں ہمارے ٹائٹل اسپانسر ٹیکس رات لینووو اور مولر اینڈ فپس کے, جبکہ ان کے ساتھ سعد ہمارے ساتھ یہاں گفتگو کے لیے موجود ہیں, سعد آصف ہمارے ینگ ایکسپرٹ. کیونکہ آج مزمل بھائی تھوڑے سی ذرا پہلے میں ذرا جاوید میاں کا سنوا دوں, ہماری قوم آج بہت پریشان رہی ہے. جی پروڈکشن ٹیم ذرا جاوید میاں صاحب کو سنوا دیجیے گا اللہ کے کر. بالکل ٹھیک ہے, جاوید میاں صاحب سے جب تک سنواتے ہیں بالکل ٹھیک ہے, وہ میں پھر کلیئر کر رہا ہوں. آئیے مزمل بھائی یہ جو خوف تو ہونا ہی نہیں چاہیے ہمیں کسی بھی قسم کا. اللہ کا بہت شکر ہے ہمارے سیکیورٹی حکام کی انتھک کوششیں اور جس طریقے سے ہم نے ہر چیز کو کنٹرول کیا ہوا ہے. یہ جو واقعہ ہوا ہے اس سے پی ایس ایل کو کوئی فرق تو نہیں پڑنا چاہیے؟ میرا خیال یہ ہے کہ اس قسم کے بزدلانہ کارروائیاں ہر ملک کے اندر حالات کو سبوتاژ کرنے کے لیے کی جاتی ہیں. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس واقعے سے کون سے عناصر ایسے ہیں اسپورٹس کے اندر یا دوسری طرف کہ جن کو فائدہ حاصل کرنا ہے. بیرون ملک کون سے ایسے عناصر ہیں جن کو اس قسم کی بزدلانہ کارروائیوں سے پاکستان میں ایک جو زبردست جوش و ولولہ ہے کرکٹ کے اعتبار سے, پی ایس ایل کے حوالے سے, اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے. لیکن ایک بات کا میں آپ کو یقین دلاؤں کہ جو ہمارے سیکیورٹی اداروں کی محنت ہے اور جو ہمارے سیکیورٹی اداروں کا کنٹرول ہے, اس جیسی بزدلانہ کارروائیاں نہ تو اب پاکستان کے عوام کے ذہنوں کے اوپر کچھ اثر کرتی ہیں. اور میں آپ کو اس کی مثال دوں, اگر انشاءاللہ, اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ کل کا میچ بہت زبردست ہونے کے لیے جا رہا ہے, کراچی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا, جس کا انتظار 2 میچوں کا انتظار, ویسے تو ہر میچ بہت انٹرسٹنگ ہے لیکن 2 میچوں کا انتظار جو ہے, 2 میچز کا انتظار پوری قوم کر رہی ہے. ایک کراچی اور کوئٹہ گلیڈیٹر اور ایک کراچی اور لاہور کا مقابلہ. یہ 2 مقابلے ایسے ہیں جس کا انتظار پوری قوم کر رہی ہے. تو آپ کل دیکھیے گا یہ جو ہم نے بات کی کہ اس قسم کی بزدلانہ کارروائیاں, آپ دیکھیے گا کہ کراچی کی عوام, پاکستان کی عوام الحمدللہ کتنی نڈر ہے. کل میچ ہوتا ہے تو آپ کو گراؤنڈ اوور کراؤڈڈ نظر آئے گا, یہ میرا انشاءاللہ دعویٰ ہے, اور کل اس کا ثبوت آپ کو گراؤنڈ کی پکچر سے مل جائے گا. دیٹ از ویری گڈ. یہی پیغام دینے ہیں ہم نے سب کو, یہ کہ مثبت چہرہ سب کو ہضم نہیں ہوتا. جو پاکستان کا ایک پازیٹیو فیس ساری دنیا میں جا رہا ہے, کیونکہ جس ملک میں ابھی مزمل بھائی نے بڑی اچھی گاڑی میں ہم دونوں ساتھ آ رہے تھے تو بات کہی تھی کہ جس ملک میں نسیم بھائی اسپورٹس ہو رہا ہوتا ہے نا, وہ ایک ایسا چہرہ پیش کر رہا ہوتا ہے کہ اسپورٹس ہوگا وہی جہاں پہ امن ہوگا, سکون ہوگا, کوئی پریشانی نہیں ہوگی. تو وہ جو ہم اپنا چہرہ پیش کر رہے ہوتے ہیں وہ بہت سارے لوگوں کو شاید ہضم نہیں ہوتا. لیکن میں نے ایسی بہت ساری ایگزامپلز بھی دیکھی ہیں. جس وقت وہ ممبئی اٹیک ہوا تھا اس وقت انگلینڈ کی ٹیم انڈیا میں تھی اور وہ صرف 10 دن کے لیے گئے تھے اور واپس آ گئے تھے. انگلینڈ میں جب ریلوے اسٹیشن پر اٹیک ہوا تھا, آسٹریلیا کی ٹیم ایشز کھیلنے کے لیے موجود تھی, وہ کہیں نہیں گئی تھی. یہ دنیا بھر میں واقعات ہوتے ہیں اور ان کو ہینڈل کر لیا جاتا ہے اور انشاءاللہ اس میں کوئی بھی پرابلم نہیں ہوگی. کیا خیال ہے شعیب بھائی؟ بالکل صحیح کہا, مزمل بھائی نے تو پورے ڈیٹیل میں ہی بتا دیا. بالکل صحیح کہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. چلیں سعد میاں, یہ تو ابھی معاملہ ختم ہو جائے گا تھوڑی دیر کے اندر, لیکن جو پی ایس ایل ہے ہمارا وہ جا کے 19 مارچ کو ختم ہوگا. بیک ٹو دی پی ایس ایل. آج جو میچ کھیلا گیا, سب سے پہلے میں رضوان کی بات کروں گا. 66 رنز رضوان کے کچھ شاٹس, رضوان نے اپنے شاٹس میں اضافہ کیا جو میں نے محسوس کیا. سامنے کی جانب وہ چھکا مار رہے تھے, آن کی جانب پہلے وہ ایسے مارتے تھے, اب انہوں نے فلک سے بھی مارا. تو دیٹ از گڈ سائن کہ ان کے پاس شاٹس بھی بڑھ رہے ہیں اور ان کا اسٹرائک ریٹ 157. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جیسے کہ آپ نے بولا کہ رضوان نے بہت امپرومنٹ کی ہے. ظاہر سی بات ہے, ایک ایکسپیرینس بیٹسمین ہے, ورلڈ نمبر 1 بھی رہ چکے ہیں اور آہستہ آہستہ امپرومنٹس لا رہے ہیں, اپنے آپ کو پروف کر رہے ہیں کہ وہ اس فارمیٹ کے ون آف دا بیسٹ بیٹسمینز ہیں.
پلس میچ پہ آئیں گے تو اتنا ایکسپیکٹیشن نہیں تھی جتنا مجھے ایکسپیکٹیشن تھی کہ میچ تھوڑا سسپینس ہوگا, تھوڑا سا کلوز جائے گا میچ, بٹ ملتان سنال جسٹ آؤٹ تھریشڈ پشاور زلمی. جس طرح کا سٹارٹ ہوا 7.2 اوورز میں 54 واز ناٹ اے گڈ سٹارٹ فار ملتان. جس طرح شان اسی طرح آؤٹ ہوئے جس طرح وہ لاسٹ میچ میں انآرتھوڈاکس شاٹ کھیل کے آؤٹ ہوئے, لیکن اس کے بعد جو رائلی روسو نے جو اننگز کھیلی, ہی واز لکنگ انسٹاپیبل. اسی وہی اننگ میں سمجھتا ہوں جس نے میچ کو ملتان کے لیے فرق ڈال دیا اور چینج کیا گیم. اب پشاور پہ آتے ہیں تو پشاور زلمی کے سٹارٹنگ میں بابر احسان اللہ کو اپنی ڈریم, میں سمجھتا ہوں اب تک کے ان کے کیریئر کی ان کو سب سے بڑی وکٹ مل گئی ہے, اور جس طرح کے چرچے تھے کہ احسان اللہ ورسز بابر اعظم, تو احسان اللہ یہ بازی جیت چکے ہیں. پہلی گیند پہ آؤٹ کیا انہوں نے اپنی, اور اس کے بعد سجدہ بھی کیا, لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے بعد پھر سائم ایوب نے دیکھا کہ جو سٹروکس کھیلے ہیں احسان اللہ پہ, میرے خیال میں صرف بابر اعظم کی وکٹ بہت بڑی اچیومنٹ نہیں سمجھ لینی چاہیے ہمارے لوگوں کو. انہیں میچ جتانا سب سے امپورٹنٹ سمجھنا چاہیے ایک پلیئر سے زیادہ. احسان اللہ نے بہت ہی اچھا ہے, ہم سب سجدہ کرتے ہیں, لیکن وہ جتنا ایک دم سے ایکسائٹیڈ ہو گئے تھے بابر کو آؤٹ کرنے کے بعد, ابھی پورا میچ پڑا ہوا ہے. اس کے بعد سائم ایوب نے آ کے جو احسان کیا ان کے اوپر, جس طریقے کے اسٹروک کھیلے. مزمل بھائی جی, احسان اللہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے وہ اب اپنی بولنگ کے اندر ڈیفینیٹلی اپنے آپ کو منوانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ایک اس اعتبار سے شاید یہ تھوڑا سا ان کے لیے ایک بہت بڑا جیک پاٹ تھا کہ بابر اعظم کو انہوں نے پہلی بال کے اوپر آؤٹ کر دیا, تو شاید خوشی ان کی بہت زیادہ اس میں ہوگی. اور یہ میچورٹی میرا خیال ہے کہ تجربوں کے بعد آتی ہے کہ ایک بڑی وکٹ لے لینا جو ہے وہ آپ کو میچ نہ جتوا سکتی ہے اور نہ ہرا سکتی ہے. تو اس کے آئندہ آگے چلنے والے جو سارے اوور تھے اس نے میچ کا پاسا پلٹا, اور اس کے بعد جو آپ نے بتایا کہ سائم ڈیفینیٹلی انہوں نے حارث نے سائم نے کافی ان کو جی کافی دھنائی کی, رنز کیے ان کے اوور کے اندر. اور میرا خیال ہے کہ وہ جو ایکچولی وہ جو لوگوں نے ایک بنایا ہوا تھا, میرا خیال ہے کہ اس کا ان کے اوپر اثر تھا بہت زیادہ کہ میں اٹیک کروں گا اور بابر جو ہے وہ اوپننگ کے لیے آئے گا, تو اگر میں اس کو آؤٹ کر دیتا ہوں تو شاید بہت بڑا کام ہوگا. ڈیفینیٹلی بڑا کام تو ہے بابر اعظم کو آؤٹ کرنا, کوئی مذاق بات نہیں ہے, لیکن صرف اس کو آؤٹ کرنے سے آپ بالرز کی فہرست میں بہت اوپر نہیں آ جاتے. آپ کو یو ہیو ٹو کنٹینیو دا مومنٹم, اور پھر اس کے بعد سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ کو پھر اگلے جو اوورز ہیں اس کے بعد آپ نے آپ کو اپنے پیشن کو ظاہر کرنا ہوتا ہے کہ آپ ایک میچور بالر ہیں, اور کنٹینیوس بنیادوں کے اوپر آپ اس چیز کو لے کر چلتے ہیں. بالکل, یہ بہت امپورٹنٹ مزمل بھائی آپ کی بات ہے کہ آپ ابھی ینگ ہیں, اس چیز کو لرن کریں. کہ یہ اچھی بات کہی کہ ابھی آپ ینگ ہیں اور اس مومنٹم کو آپ کو بڑھانا ہے, نہ کہ ایک وکٹ کے اوپر آپ نے سٹاپ کر جانا ہے. یار میں ویسے اس بات کو میں سمجھ نہیں پایا, اس نے لاسٹ میچ میں بھی 5 آؤٹ کرے, اس میچ میں بھی اس نے تو مطلب جس حساب سے سٹارٹ میں اسی اوور میں 2 چھکے 1 چوکا لگایا جس اوور میں بابر کو انہوں نے آؤٹ کیا سائم نے. کہنے کا مقصد ہے وہ اسی اوور میں وہ ٹھیک ہے انہوں نے بعد میں آئے, لیکن یہ کہ کیا آپ کے خیال میں ایک بابر کی وکٹ میچ سے زیادہ امپورٹنٹ ہے, فوکس آگے ہونا چاہیے؟ میں بابر پہ یا اس پہ ایک پہ بات نہیں کرتا, میں میچ پہ بات کرتا ہوں. جیسے چلے میں بھی اسٹریٹ سائم پہ آتا ہوں. اس وقت جو پریزنٹ یہ جو ینگ لاٹ ہے اور جس حساب سے سائم, میں تو آپ کو یاد ہوگا پچھلے یہ کشمیر پریمیئر لیگ میں بھی جب بات ہوئی تھی تو میں نے کیا بولا تھا کہ یہ سعید آزاد کی ٹیم نے ان لڑکوں کو مس کر رہا تھا. تو اور جس حساب سے میں میچ پہ نہیں, صرف سائم کی اننگ سے بات کر رہا ہوں, جس حساب سے سائم نے بیٹنگ کر رہا اور اس کا اسٹائل ہے, جو اس کی ٹیکنیک ہے, آؤٹ کلاس ہے. اس میں مطلب کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے. اور جہاں تک سائم نے جو بیٹنگ کری ہے اس کی بیٹنگ میں ہر وہ چیز ہے, اور جتنی تیز گیند آئے گی سائم اتنی تیزی سے شاٹ مار رہا تھا, ایڈجسٹ کرتا ہے. سائنس ایک کمپلیٹ مجھے پیکج لگا. اب سائم جیسے لڑکوں کو ابھی جو 2-3 میچ ہوئے سائم کے ساتھ, میں ایک دو اور بھی ایڈ کر, مجھے اعظم بھی بہت پسند آیا ہے. اعظم یہ مطلب یہ کلین کرکٹ کھیل رہے ہیں, یہ وہ نہیں. اب جیسے حارث کی بات ہو رہی ہے, حارث رسکی تھا,
हारिस ने तो, मैं ये नहीं कह रहा कि ज्यादा एक्सपर्ट बन जाओ, हारिस हर शॉट पे तो रिस्क ले रहा था। हारिस के एक दो कैच भी छूट गए थे। ये जैसे मैं इसकी बात कर रहा हूँ आजम की और इसकी, तो ये तो बहुत आउट क्लास क्रिकेट खेल रहे हैं और खेलेंगे। अच्छे स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं। स्ट्राइक रेट अपनी जगह, क्लीन क्रिकेट खेल रहे हैं, मेरिट पे क्रिकेट खेल रहे हैं। वो नहीं खेल रहे कि रिवर्स मार दिया, उल्टा मार दिया। अब उसने जो मेरे ख्याल में हसनैन को ही हुक मारा, क्या क्लास, और उसने मारने के बाद लिफ्ट भी नहीं कराई। तो ये मुझे ये पसंद आए। और जहाँ तक ये मैच की बात है, पिच इतनी आसान थी, इतनी अच्छी थी कि ये जो पिशावर ने टॉस जीत के बैटिंग दे दी थी उन्हें, तो पिशावर तो तकरीबन वहीं इन ट्रबल आ गई थी पिशावर। यानी कि टॉस जीत के उनका जजमेंट सही नहीं था। क्योंकि देखिए, आप ये देखें ना, ये समझ लें कि ना उन्हें अर्ली विकेट मिली, वो आराम से अपने रन्स करते रहे। जब उनका स्ट्राइक रेट उन्होंने बढ़ाना था, उन्होंने अपना स्ट्राइक रेट भी बढ़ा लिया। और ये जैसे इन्होंने इनिंग स्टार्ट करी तो 210-15 रन हो जाएं तो या तो ये होता है चेस हो जाते हैं। चेस भी उस वक्त होते हैं जब कोई एक लड़का 70-80 करे और 2-3 30-40 करे, नहीं तो अदरवाइज चेस करने में। आप ये देखें, उन्होंने इनिंग स्टार्ट करी, स्टार्ट में लगा के चेस कर सकते हैं, लेकिन रिंग खुला, आउट हो गए। और ये जो एक डेप्थ दिखाई दे रही है मुल्तान सुल्तान्स की बैटिंग में, रिजवान और शान मसूद ठीक है अभी थोड़ा शेखी लग रहे हैं अभी भी वो, लेकिन एक एंड से रिजवान बहुत तेज खेल रहे थे जब शान मसूद थोड़े दबे हुए हमें दिखाई दिए। राइली रोजो, डेविड मिलर ने भी आज 14 गेंदों पे 23 रन 164 के स्ट्राइक रेट से स्कोर किए। कैरन पोलार्ड ने 6 गेंदों पे 15 रन 250 रन के स्ट्राइक रेट से स्कोर किए। अभी कार्लोस ब्रैथवेट बैटिंग के लिए नहीं आए, अभी खुशदिल शाह बैटिंग के लिए नहीं आए। तो ये इस टीम में जरा डेप्थ मिडिल में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग लग रही है। ऐसा है कि मुल्तान की जो इस बार जो टीम है, जो इस बार उनकी बॉडी लैंग्वेज, इस बार उनका कॉन्फिडेंस दिखाई दे रहा है, वो काफ़ी आउटस्टैंडिंग है। प्लस अगर मुल्तान अगर बैटिंग करती है तो रिजवान और जो शान मसूद हैं, वो अगर उनको स्टार्ट अच्छा मिल जाता है तो वो उस चीज़ को मेंटेन करते हैं। ये नहीं कि अगर स्टार्ट हो जाए तो उनकी विकेट्स डाउनफॉल करना शुरू हो जाती हैं। प्लस जैसे कि मैंने आपसे कहा कि स्टार्टिंग उनका जो स्टार्ट हुआ था, इनिंग स्टार्ट हुई तो रन रेट काफ़ी कम था। तो इस सिचुएशन को हैंडल करते हुए राइली लूसो ने आई गेस 75 रन किए 36 बॉल्स पे। और जैसे कि आप बोल रहे हैं, उनकी जो रिमेनिंग बैटिंग ऑर्डर था जिसमें कैरन पोलार्ड और जितने भी खुशदिल शाह और ये सारे थे, वो सब पावर हिटर्स हैं और मैच फिनिशर्स हैं। वैसे एक हम बहुत इस बात को डिस्कस करते रहे हैं कि बाबर आजम 3 नंबर पे बैटिंग करें, कोहली की तरह अपनी बारी को लेकर चलें। शोएब भाई, हमने इस चीज़ को बहुत डिस्कस किया और इस टीम में जस्ट साइम अयूब और हारिस की सूरत में आपके पास 6 ओवर को यूटिलाइज करने वाला मौजूद हो, तो उनकी ज़रूरत कहाँ लग रही है? नसीम बहुत अच्छा सवाल करा है। और ये जो हमारी ये है लीग, इसमें ये 2 प्लेयर तो ऐसे हैं, साइम अयूब और ये आजम, ये तो मुझे ऐसे नज़र आए कि ये जगह पुर कर सकते हैं। अब वो जो हमारी जो पुरानी जो अभी जो टीम खेली है, जो पुराने कहेंगे जो अभी पास में खेल गई है, 3-4 प्लेयर ऐसे हैं कि हमें अब उस तरफ सोचना पड़ेगा। और ये ऐसे प्लेयर हैं, इन्हें सिर्फ आपने ये नहीं समझाना है कि यूं नहीं करो, रिवर्स मारो, ये करो। इनको सिर्फ गेम प्लान बताना और गेम की सिचुएशन बतानी है कि आपने किस मौके पे किस पोजीशन में ऐसे। दोनों मुझे तो यार ये बहुत इम्प्रेस करा इसने, साइम अयूब ने और इवन के मुझे आजम ने भी। ये वो नहीं है कि उल्टा सीधा मार दिया, ये कर दिया, ये वो साफ सुथरी क्रिकेट खेल रहे हैं। जहाँ तक आजम की अब जैसे ये फिटनेस वगैरह की बात हो रही है, मैंने भी बहुत बोला, लेकिन मैंने अब एक चीज़ सोची, यार सिर्फ मैच फिटनेस चाहिए कि मैच में कितनी देर खेलना और कितनी फिटनेस चाहिए। अदरवाइज आपको तो रन्स चाहिए और स्कोर चाहिए। तो आजम मैच फिटनेस अपनी कर ले, मेंटेन किया हुआ है वैसे। हाँ, और मतलब मैच फिटनेस, मैं वेट पे नहीं जा रहा कि वेट कम कर ले या ये कर ले। मैच फिटनेस है, वो विकेट कीपर है और बैट्समैन है, उस हिसाब से मैच फिटनेस कर ले। मुझे तो ये 2 प्लेयर मुस्तकबिल में बड़े खतरनाक और बहुत मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लिए काम करेंगे। मुजम्मिल भाई, बाबर हमारा चैंपियन कमाल है, वो एक जादू है हमारा, इसमें कोई शुबा नहीं है, 2 राय हो ही नहीं सकती है। वो टेस्ट क्रिकेट में आता है, छा जाता है, वो ओडीआई में आता है, छा जाता है, वो T20 में भी हमारी टीम की बहुत बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि वो जितना हमारा रिलायबल प्लेयर है, इतना रिलायबल प्लेयर हैं कितने।
لیکن اس کی ریلائبلٹی کہیں نہ کہیں 3 نمبر پہ ہم پہلے بھی ڈسکس کرتے رہے کہ ایک باری دیکھیں ابھی بھی پشاور زلمی کی میں ٹیم دیکھتا ہوں تو حارث اور سائم ایوب دونوں ٹیکنیکلی ایک تو ٹیکنیکلی ساؤنڈ بہت ہے اچھا بھی کھیل لیتا ہے, ایک بہت تیز کھیلتا ہے, ٹھیک ہے ایک ایسا ہونا چاہیے جو رن بنائے اوپر سے جا کے. بابر 3 پہ آتا ہے تو ان کی جو باقی بیٹنگ ہے وہ ٹام کولر کیڈمور تیز کھیلتے ہیں, رومن پاول تیز کھیلتے ہیں, راجا پکشا تیز کھیلتے ہیں, جمی نیشم تیز کھیلتے ہیں. ایسے میں بابر ایک برج کا رول بھی پلے کر سکتے ہیں, شاید انہیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے, وہ اپنی T20 کرکٹ کو اور بڑھا بھی سکتے ہیں اس سے. میں سمجھتی ہوں کہ جیسے ہم اس موضوع کے اوپر بہت دفعہ بات کر چکے ہیں اور میرا خیال ہے ہم نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ اگر بابر اور رضوان ایک ساتھ نہ جائیں یا الگ الگ جائیں اور بابر یا تو نیچے کھیلنے یا رضوان تھوڑا سا نیچے آ کے کھیلنے, تو اس ٹیم کے اندر بھی یہی ہے جس طرح ابھی آپ بھی بات کر رہے ہیں کہ حارث اور سائم کین ڈو اے ویری گڈ جاب. اور اس سے ہوگا یہ کہ بابر اعظم جب پیچھے بیٹھا ہوا ہوگا تو نہ صرف یہ کہ ان 2 کھلاڑی جنہوں نے اوپننگ کی ہے ان کو بہت زیادہ حوصلہ رہے گا کہ ہمارے پیچھے بابر اعظم جیسا کھلاڑی موجود ہے. اور اس کے بعد جب بابر اعظم ڈیفینیٹلی وکٹ کی کنڈیشن اس کے میچ کی صورتحال کے حساب سے, چونکہ ایک بہت ایکسپیرینس ہمارا بیٹسمین ہے, میرا خیال ہے بابر اعظم کا مقابلہ اس وقت کسی سے بھی کرنا جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایٹ لیسٹ وہ شاید زیادتی کی بات ہوگی. بابر اعظم نو ڈاؤٹ ٹاپ 2 یا ٹاپ 3 کے اندر سے ہے ورلڈ کے, تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. تو اگر وہ 3rd نمبر کے اوپر کھیلتے ہیں تو میں سمجھتا یہ ہوں کہ وہ بہت بہتر طریقے سے اپنی ٹیم کو ایک وننگ فنش کی طرف لے جا سکتے ہیں, یہ میں سمجھتا ہوں. اچھا میں اس بات کو مکمل کرنے کے بعد ایک اور چھوٹا سا ہمارے پاس 3 منٹ ہے, ابھی ہم نے کل کے میچ پہ بھی بات کرنی ہے, آپ وہ جلدی سے بالکل کیجیے. صرف ایک چھوٹی سی بات کہ نسیم شاہ نے جو لاسٹ میچ ہوا تھا اس کے اندر ایک رانگ ہیلمٹ پہنا اور اس کے اوپر اس کو 10% جرمانہ ہوا. تو بھائی دیکھیں آپ لوگ اس طرح نہ کریں یار, ٹیم کو بھی نقصان ہے اور آپ کا بھی نقصان ہے. بالکل صحیح بات ہے, یہ اچھا پیغام کا فالٹ ہے, یہ ٹیم مینجمنٹ کا فالٹ ہے کہ کیسے پہن کے چلے. وہ ہیلمٹ جو ہے وہ جاتے ہوئے کم از کم ایک نظر بھی ہونی چاہیے, اور یہ سب سے بڑا تو فالٹ کھلاڑی کا ہی ہے کہ بھائی آپ کو نظر نہیں آ رہا, آپ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کھیل کے ضرور آ رہے ہیں, آپ کون سی لیگ کھیل رہے ہیں, یہ کسی کا مینجمنٹ سے زیادہ میرے خیال میں یہ کھلاڑی کا ہی فالٹ ہے. جاوید میانداد صاحب جو ہے وہ بالکل ٹھیک ہے, ذرا سنوائیے گا جی جاوید میانداد صاحب ماشاءاللہ ہمارے. میں سب کو کہنا چاہتا ہوں بھائی جان کوئی ایسی بات نہیں ہے, میں اپنے چیک اپ کے لیے آیا تھا, مجھے تھوڑی سی ایک سر میں درد سا ایسا ہوا تھا تو میں آیا تھا چیک اپ, الحمدللہ سب ٹھیک ہے, کوئی ایسی فکر کی بات نہیں ہے. اور مطلب چیک اپ کے لیے تو جاوید بھائی انشاءاللہ کوئی فکر کی بات نہیں ہے, سب پوری قوم آپ کے لیے دعا کرتی ہے کیونکہ آپ کی اتنی خدمات اس ملک کے لیے, آپ نے ہمیں بہت خوشیاں دی ہیں. ساتھ کل جو مقابلہ ہونے جا رہا ہے جلدی اس کو ختم کریں گے. کل کوئٹہ گلیڈیٹرز ورسز کراچی کنگز, ایک ٹیم 115 رنز پر آؤٹ ہو کے آ رہی ہے, 110 رنز پر, تو ایک ٹیم 2 میچ ہار کے آ رہی ہے. جو یہ میچ جیتے گی مومنٹم حاصل کر لے گی. دیکھیں اب تک کوئٹہ اور کراچی کے 14 فیس آف ہو سکے جس میں کوئٹہ نے 9 بار وکٹری حاصل کری ہے, اور جن میں سے پہلی بیٹنگ کرنے کے بعد کوئٹہ نے صرف 2 میچز جیتے ہیں. اور کراچی کی پچ پہ بات کریں, اس میں ہم نے ایکسپیرینس کیا کہ 2 میچز چیز کرتے ہوئے جیتے گئے اور پہلا میچ جو تھا وہ ڈیفینڈ کر کے جیتا گیا. تو آئی گیس اگر کوئٹہ پہلے بالنگ کراچی پہلے بالنگ کر کے کوئٹہ کے اوپنرز اگر شروع پاور پلے میں اگر وہ لاس کر دیتی ہے تو آئی گیس پھر کراچی کو اوور کم کے لیے حاصل ہوگا. بٹ میری پریڈکشن ہے کوئٹہ جیت رہی ہے. مزمل بھائی آپ تو کوئٹہ بتا, میں سمجھ گیا ہوں کوئٹہ. جی ڈیفینیٹلی کوئٹہ کو میں سپورٹ کروں گا کہ کوئٹہ کے ہم کوئٹہ گلیڈیٹرز کے اسپانسر بھی, اور ہماری بہت ساری دعائیں کوئٹہ گلیڈیٹرز کے ساتھ ہیں. اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ہمیں شاید یہ لگتا ہے کہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کراچی کی صحیح نمائندگی کرتے ہیں کیونکہ کافی پلیئرز ان کے ساتھ کراچی کے کھیل رہے ہیں. اور کوئٹہ گلیڈیٹرز میں سمجھتا یہ ہوں کہ ابھی میری جو بات چیت ہوئی ہے ٹیم اونر سے بھی اور ان کے جو دوسرے ٹیم مینجمنٹ ہے ان لوگوں کے ساتھ, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی ٹیکنیک کے ساتھ یہ لوگ میدان کے اندر اترنے والے ہیں. پچھلے 2-3 دن انہوں نے بہت زیادہ جم کر پریکٹس کی ہے اور یہ انشاءاللہ کل اپنا روپ میدان کے اندر آپ لوگوں کو دکھانے والے ہیں. جی شعیب بھائی میں اس طرف تو بعد میں آؤں گا. نسیم میرے خیال میں تم نے مینجمنٹ نہیں کری ہے, میں نے کرکٹ کی مینجمنٹ کری ہے, میں مینیجر رہا ہوں, سب کچھ رہا ہوں.
जो आपने बोला ना कि ये मैनेजर का फॉल्ट, ये मैनेजमेंट का फॉल्ट नहीं होता, मैनेजमेंट का ही फॉल्ट होता है ये, क्योंकि मैनेजमेंट सारा इक्विपमेंट उस प्लेयरों को प्रोवाइड करती है, उसके बाद अगर वो ये करते हैं तो देखिए वो तो अगर ये तो 200 नहीं, बस अब छोड़ देना, मेरी मैंने- बात सुनिएगा। अब मैं जो आपको बात कह रहा हूँ, अगर वो अपने मैंने kit बताया bag ना में- कि मैनेजमेंट अपनी सारी चीज, भाई सारे इक्विपमेंट होंगे, मैं आपको गारंटी से कह रहा हूँ होंगे। चलो, अगर वो आप- साथ में नसीम, आपकी बात सही साथ होगी, में मैं वो बांग्लादेश आपकी का बात- भी हेलमेट रख के ले आए, वो चेक थोड़ी हाँ तो करेंगे। उसका फॉल्ट है, क्यों रख के जो मैं आए? आपको यही बात कह रहा हूँ। मैं ये थोड़ी कह रहा हूँ कि मैं बता रहा हूँ कि मैनेजमेंट क्या होती बिल्कुल है, मैंने बस ये नहीं खत्म कहा, है ये लेकिन बात। सबसे बड़ा मैं ये शऊर तो आसिफ, आप जब खेलने के लिए जा रहे हो साथ, तो आपको होगा ना शऊर के मैं ये क्या लेके जा रहा हूँ, एक नजर देख तो लूंगा। और मैच फंसा हुआ है, मैनेजमेंट ग्राउंड में लगी हुई है और खिलाड़ी जो है वो पहन के चला जाता है। चले कल का मैच बताइए। कल का मैच कराची वर्सेस ये, मेरे ख्याल में कराची ने जो फॉल्ट करे हैं, कराची को टॉप ऑर्डर पे इनको शोएब को और इसको खिलाना चाहिए, अमाद को खिलाना चाहिए। लास्ट मैच में जिस हिसाब से आमिर ने गेन करी है उसमें थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए। मैच ये समझें ये टॉस वगैरह तो कोई इतना इम्पोर्टेंट नहीं होगा, वो देखे ना, वो टॉस के चक्कर में आज इनका क्या कौन हुआ। सी टीम आपको क्या लग रहा है, चांसेस किसके ज्यादा हैं? अभी 45, मतलब अभी 55? आपने सवाल करा, मैं फौरन बता दूं, पहले देख तो लूं क्या पिच है, कैसा है, कौन सी टीम है, कौन तो वो तो खेलेगा। सुबह नजर आएगा, हमारा सुबह प्रोग्राम हाँ हाँ नहीं तो है। मैं हैं सुबह प्रोग्राम नहीं है, ये तो अभी बताना पड़ेगा आपको। भाई मैंने- टीम नहीं, वगैरह तो मैं- आपने मेरे- देखी हुई है, दोनों को खेलते हुए भी देख लिया है। नहीं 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 नहीं, मैं इस तरीके से नहीं कह सकता। एक अच्छा मैच तो आपको आप पिच देख के आनी है भाई, अगर ये शो के अंदर अगर आपको पिच के हवाले से ही ठीक है, प्रेडिक्शन नहीं करनी अगर है तो जिस दिन पिच देखूंगा आ जाऊंगा, नहीं देखूंगा तो नहीं आऊंगा शो में। नहीं, तो आप कैसे पिच देखने कैसे जाएंगे? आप तो यार एकदम ये कि बोल दो भाई, दुनिया देख रही है प्रोग्राम, ऐसे कैसे बोल दें, ऐसे कैसे बोल दें कि ये जीत जाएगी वो जीत जाएगा, हवा में डंडा मार के चले जाएं। यानी अभी आप प्रेडिक्शन नहीं कर सकते इस पे। हाँ, मैं पहले बता दूं कि कौन सी टीम किस तरीके से जीतेगी या किस तरीके से वो होगी। अब अगर वो इसी बैटिंग ऑर्डर से या इसी हिसाब से खेली, उससे खेली तो कराची इन ट्रबल। जिस हिसाब से अभी कोयटा ने लास्ट मैच खेला, अगर आप ही लोगों ने सबने क्या बोला कि बैटिंग ऑर्डर सही नहीं था, ये नहीं था, अगर उसने भी तो दोनों तो एक सेम बिल्कुल टीम ठीक है, बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच शेब हबीब भाई, मुजम्मिल भाई, एंड थैंक यू वेरी मच साद। आज के प्रोग्राम में इतना ही, बाकी तमाम चीज़ें इंशाल्लाह संभल जाएंगी, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। पाकिस्तान सुपर लीग इंशाल्लाह शेड्यूल के मुताबिक जारी रहेगी और हम इसी तरीके से एंजॉय करेंगे। अल्लाह ने के बाद।